बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। मैं हूं अबूज़र मौज़म, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। और इसके साथ साथ ही कल जलसे के हवाले से, जैसे कि मैंने कहा था कि आपसे मुलाकात होगी, वहां पर लाइव वीडियो करूंगा और वहां से जलसे से लाइव रिपोर्टिंग करूंगा, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। उसके लिए माजरत, और उसकी बड़ी वजह आप सबको अब तक मालूम हो चुकी होगी कि उसकी वजह ये थी कि इंटरनेट के सिग्नल्स गवर्नमेंट की तरफ से बंद कर दिए गए थे और इसके साथ साथ जो मोबाइल सिग्नल्स थे वो भी बंद कर दिए गए थे। खैर, ये इस पर कोई गिला भी नहीं है क्योंकि गवर्नमेंट्स अक्सर ऐसे ही करती हैं। ऑल्दो इस वक्त शहबाज शरीफ साहब और हमजा शहबाज शरीफ साहब जो हैं वो ऑफिशियली शहबाज शरीफ साहब तो बन चुके हैं प्राइम मिनिस्टर, लेकिन हमजा अभी तक ऑफिशियली चीफ मिनिस्टर नहीं बने। लेकिन चूँकि वो इस वक्त सीएम इन मेकिंग है और हल्फ उनका करीब ही है, तो इसलिए अब हमजा शहबाज की ही इस वक्त चीफ सेक्रेटरी और तमाम जो इदारे हैं वो बात मानते हैं। तो इसकी वजह से ही ये मामला हुआ। कल कंटेनर्स भी लगाए गए रास्तों में, लोगों को बड़ा मुश्किल का सामना करना पड़ा। लेकिन ऐसे होता है फिर जब आपने स्ट्रीट में आकर लड़ाई करनी होती है, यानी कि आपने अपनी कन्फ्रंटेशन की सियासत करनी होती है, एहतजाज करने होते हैं या जलसे करने होते हैं, तो फिर आपको सामना भी करना पड़ता है, चाहे हुकूमत में हो या फिर आप अपोजिशन में हो। इसकी वजह से बल्कि आपको रुकावटें खड़ी कर दी जाती हैं। तो वो हुआ कल। इसका मैं इसलिए जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि ये काफ़ी खुद मैंने एविडेंटली देखा है और सामने मेरे ये सब कुछ था। एनीवे, ये कोई बात नहीं, हुआ सो हुआ। लेकिन अब अगली बात कि जी जो अक्सर जलसों के बाद काउंटिंग का काम शुरू हो जाता है कि जी कितने आदमी थे, ये इतना मुझे तो स्टूपिड सा सवाल अब लगता है, क्योंकि जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा होगा तो फिर वो बड़ा ही होगा। ये तो सब कुछ अब मालूम हो चुका हुआ है। और वो लोग जो कि पहले कहते थे कि जी जनरल शुजा पाशा साहब लोग लेके आते थे, कुछ इस्टेब्लिशमेंट लोग लेके आती थी, उन लोगों को भी अब समझ आ जानी चाहिए कि ऐसे लोग इकट्ठे नहीं होते, ऐसे लोग नहीं आते हैं जब तक आपकी फैमिलीज़, आपके आम शहरी घरों से बाहर ना निकलें। वो जो पॉपुलैरिटी है, जब तक वो नज़र ना आए तब तक आपका जलसागाह भर नहीं सकता। कोई इदारा, कोई आपके सरकारी लोग इदारे मिलकर भी आपका कोई भी जलसागाह नहीं भर सकता। ये बात अब सबको मालूम होनी चाहिए। लेकिन खैर हर एक की वफादारियाँ मजबूर होते हैं लोग कहने पर, इसलिए वो कहते भी हैं कि जी ये फलाना लोग ले आए, फलाने लोग ले आए। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाहिद पार्टी है पूरे पाकिस्तान में, ना पीपल्स पार्टी, ना नून लीग, ना कोई और पार्टी जो कि जेन्युइन क्राउड पुलर है। इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरे पाकिस्तान में वाहिद पार्टी है जो जेन्युइन क्राउड पुलर है। लोग घरों से, फैमिलीज घरों से आती हैं, उन्हें कोई लेकर या मजबूर करके नहीं आता है। अगली बात कि जी कितने लोग थे, ये बात बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल था। तो फिर इसका जवाब इदारे जो हैं आपके आईबी और दीगर इदारे जो इंटेलिजेंस इदारे होते हैं, उन्होंने कहा जी 60 से 70 हज़ार लोग थे जो कि अंदर जलसागाह में और फिर बाहर जो पुल और दूसरी सड़कों पर मौजूद थे जो कि अंदर नहीं जा सके। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुताबिक 1.5 से 2 लाख लोग थे। तो ऑब्वियसली जब इदारे जो हैं हमेशा हाफ रिपोर्ट ही करते हैं, यानी कि अगर जो पार्टी है पीडीएम अगर है वो 50,000 कहेगी तो फिर 25,000 इदारे कहेंगे। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है जी 1 लाख बंदा है तो फिर इदारे 50,000 कहेंगे। ये आप 10 साल की हिस्ट्री निकाल लें, अखबारों की कटिंग निकाल लें, आपको ये नज़र आएगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जलसों में जितनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती है लोग, उससे हाफ आपके जो हैं वो क्लेम करते हैं इदारे। तो फिर 60 से 70 हज़ार जो कि इदारों ने क्लेम किया है वो भी बहुत बड़ा नंबर है अगर आप उसको भी ले लें। और अगर आप इदारों के और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरमियान का नंबर लेना चाहते हैं तो 1 लाख के करीब लोग बनते हैं जो कि कल वहाँ पर मौजूद थे। और ये किसी भी हद से अगर आप काउंट करें तो पीडीएम के जलसों से, क्योंकि पीडीएम इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि नून लीग इकट्ठी अकेली जो है वो तो लोग क्राउड पुलर है ही नहीं। वो तो आपको हिस्ट्री मालूम है कि जब मियां नवाज शरीफ साहब पाकिस्तान आ रहे थे तो उसके बाद तो शहबाज शरीफ साहब उनको एयरपोर्ट तक नहीं लेने जा सके क्योंकि वो दादा साहब के पास ही घूमते रहे। और उसकी बड़ी वजह ये है कि क्राउड पुलर नहीं है नून लीग का वोटर बहुत बड़ा मौजूद होगा लेकिन वो क्राउड पुलर नहीं है। उनके लिए लोग सड़कों पर नहीं आते हैं, लोग जलसागाह में नहीं आते हैं, उनको लेकर आना पड़ता है मजबूरन, उनके काफ़ी उनकी हेल्प करनी पड़ती है, फिर वो आते हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी के एक मखसूस तादाद में लोग हैं जो कि वो निकलते हैं और वो सिंध में ज़्यादा है, पंजाब में उनकी कैपेसिटी इतनी नहीं है। तो ये होता है जब आपके सारे मामलात हों। लेकिन पीडीएम का मैं इसलिए जिक्र कर रहा हूँ क्योंकि पीडीएम का जलसा मैंने जब दिसंबर 2020 में अटेंड किया था तो उस वक्त आपको मालूम होगा कि बहुत बड़ी तादाद में उनके मुताबिक लोग थे। लेकिन तब मैं भी वहाँ पर मौजूद था, अपने प्रोग्राम के लिए वहाँ पर रिकॉर्डिंग करने गया था। तो वहाँ पर मैंने ये देखा कि इस जो कल तादाद थी उससे 25% लोग वहाँ पर मौजूद थे, यानी कि गाड़ियाँ भी बाहर आप पार्क कर सकते थे और आप अंदर भी जा सकते थे और आप बहुत करीब जाके स्टेज के बड़े आराम से चले जाते थे। कल जो है मैं टेल पे भी खड़ा हुआ हूँ और इसके साथ मैं स्टेज के करीब भी गया हूँ। मैं स्टेज के जहाँ जहाँ पर यानी कि ग्राउंड के राइट या लेफ्ट की में जा सकता था, मैं मैक्सिमम मैंने कोशिश की और कहीं पर भी मुझे ऐसा नहीं लगा कि यहाँ पर कोई वो लोग आए हुए हैं जिनको ज़बरदस्ती लाया गया है। वो लोग थे जो कि घरों से आए हुए थे जस्ट फॉर द सेक ऑफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सपोर्ट। उन्हें कोई लेकर नहीं आया हुआ था। उनकी बातों से, उनके जज्बात से, उनके प्ले कार्ड से नज़र आ रहा था कि वो सिर्फ अपनी जो पार्टी है उसको सपोर्ट करने के लिए आए हैं। और कोई सरकारी लोग तो ऑब्वियसली इस वक्त वहाँ पर नहीं थे। अब एक और बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट कि वहाँ पर कल जो मैंने देखा वो ये था कि जी
روبوٹس کا بہت ذکر ہوا کہ یہ جو ہزاروں کی تعداد میں, آپ نہ لاکھوں کہیں, ہزاروں کی تعداد میں 60-70 ہزار اگر آپ کہہ لیں, لاکھ کہہ لیں, 80 ہزار کہہ لیں, 50 ہزار کہہ لیں, یہ روبوٹس ہیں. اس کا بڑا ذکر ہوا کہ 50 ہزار 60 ہزار یہ روبوٹس ہیں, اور اس کو ٹارگٹ کیا جا رہا تھا اوبیسلی مریم اورنگزیب صاحبہ اور غریدہ فاروقی جو کہ جرنلسٹ ہیں انہیں. اور یہ بڑے افسوس کی بات ہے کہ آپ پولیٹیکل پارٹیز کو تو ٹارگٹ کر لیں کہ مریم اورنگزیب صاحبہ کہہ رہی ہیں, یا کوئی اگر رانا ثناء اللہ کہہ رہے ہیں, یا پیپلز پارٹی سے کوئی شخص کہہ رہا ہے, تو وہ تو کوئی بات نہیں. لیکن جو صحافی ہیں اگر وہ ایسا کہیں تو پھر افسوس ہوتا ہے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ صحافیوں کو یہ چیز زیب نہیں دیتی. لیکن چونکہ ان کے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں خاصی زیادہ, تو غریدہ فاروقی اور دیگر صحافیوں کو, بلکہ میں نے تو کہا بھی تھا کہ آپ آئیں اور آ کر دیکھیں کہ کیا یہ روبوٹس ہیں یا نہیں ہیں, لیکن وہ تو نہیں آئے. لیکن ان کے تصاویر اور ان کے پوسٹرز بہت نظر آئے, اور لوگوں نے کہا ہوا تھا کہ آپ یہاں پر آ کر دیکھیں, اور یہاں پر آپ اگر موجود ہوتی ہیں تو آپ کو معلوم ہوتا کہ یہ سب روبوٹس یا پھر آرٹیفیشل کسی طریقے سے یا ایلیوژنری میتھڈ کے ذریعے لوگ نہیں بڑھائے گئے, یہ لوگ ایکچوئل وہاں پر موجود ہیں. اچھا, اب یہ بات بہت امپورٹنٹ ہے کہ ایسا ہو کیوں رہا ہے کہ کچھ پولیٹیکل پرسنالٹیز کے علاوہ جو آپ کے جو صحافی ہیں وہ, اور یا پھر ادارے جو کہ میڈیا ہاؤسز ہیں, وہ کیوں پولرائز ہو چکے ہیں, اور وہ کیا واقعی پولرائز ہیں یا نہیں ہیں, یہ تو اب آپ کو معلوم ہے. کیونکہ کچھ ایسے معاملات ہم نے دیکھے ہیں ریسنٹلی کہ پاکستان میں جتنے بھی میڈیا ہاؤسز ہیں ان کے ایسا لگتا ہے کہ وہ سپورٹ کر رہے ہیں کسی پارٹی کو. اور یہ ہمارے ایک سینئر صحافی ہیں, سما نیوز سے آج کل ان کا تعلق ہے, پہلے وہ ARY میں تھے, نعیم منیف صاحب, انہوں نے بڑا اچھی ایک جواب دیا پوسٹ میں. ان کے فیس بک میں کافی تنقید ہو رہی تھی کیونکہ سما نے تو اداروں کو بھی پیچھے چھوڑ دیا, ہر ایک کو پیچھے چھوڑ دیا, اور کہا جی 8-10 ہزار بندہ ہے وہاں پہ. تو اس بات پہ پھر جب انہوں نے کرٹیسائز لوگوں نے ان کو کیا, نعیم منیف صاحب کو, انہوں نے بڑا اچھا جواب دیا تھا, بڑا آنیسٹ جواب دیا. آنیسٹ جواب یہ ہے, انہوں نے کسی بات پہ ڈیفینڈ نہیں کیا کہ سما جو ہے وہ بائزڈ ہے, یا سما جو ہے ولیم خان صاحب چونکہ ان کو اب اون کرتے ہیں تو وہ عمران خان کے خلاف ہی خبریں دیں گے. انہوں نے بڑا سمپل جواب دیا. انہوں نے کہا ARY کیا کر رہا ہے, جیو نیوز کیا کر رہا ہے, اور دیگر جو آپ کے اس طرف چینلز ہیں وہ کیا کر رہے ہیں. ایکسپریس کا انہوں نے نام لیا, دنیا کا انہوں نے نام لیا, کیپٹل کا انہوں نے نام لیا, اور دیگر انہوں نے نام لیا, جس میں انہوں نے کہا کہ سب چینلز کیا کر رہے ہیں, یہ سب پارٹیاں ہیں ان کی, اور وہ سپورٹ کر رہے ہیں. تو پھر اس کا مطلب ہے اس وقت جو آپ کے جو ویورز ہیں ان کو معلوم ہو چکا ہے کہ کون سا چینل کس پارٹی کو سپورٹ کرتا ہے, اور اس کا ہی وہ شخص جو ہے وہ فالوور ہے, تو پھر اس کو دیکھے گا, ادروائز وہ نہیں دیکھے گا. تو ARY اس وقت سب سے زیادہ دیکھا جا رہا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کیونکہ اوبیسلی سپورٹ بھی اس وقت پاکستان طریقے سے آپ کی گراؤنڈ لیول پر زیادہ ہے, تو پھر ARY کی اس وقت ریٹنگ بھی زیادہ ہے. تو اپنی ریٹنگ کا جی معاملہ ہے, اس کے ساتھ ساتھ اپنی سپورٹ کا معاملہ ہے. تو یہ بات مجھے نعیم منیف صاحب کی بڑی اچھی لگی کہ انہوں نے اس بات کو مانا کہ اس وقت وہ ان کا چینل اور باقی چینل جو ہیں وہ پولرائزڈ ہیں, وہ ویسٹڈ انٹرسٹ ہوں گے یا پھر کسی پارٹی کو سپورٹ ہوگی. ریزن آپ کو بہتر معلوم ہے کیا ایسے وجہ ہوتی ہے کہ کیونکہ سپورٹ کیا جاتا ہے, اس کی وجہ سے وہ سپورٹ کر رہے ہیں, نہ کہ کوئی جرنلزم اور آئیڈیالوجی کی وجہ سے کر رہے ہیں. اب آگے بڑھتے ہیں اور لب و لباب جائیں گے. کرکس آف دا جلسہ جو عمران خان صاحب نے کہا کہ میں اسلام آباد کی کال دوں گا, یہ بڑے اوبیسلی امپورٹنٹ بات تھی, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ غلطی اگر جس سے ہوئی ہے وہ اس کو سدھار لے اور الیکشن کروا دے. تو میرے خیال میں اگر اسلام آباد کی کال دی جاتی ہے تو اس سے پھر ہوگا کیا, اس سے پھر وہی دھرنے, اس سے پھر وہی احتجاج, اور اس کی وجہ سے جو پھر آپ کے ریلیز ہوں گی, لانگ مارچ ہوگی, آپ کا دھرنا, اور پھر کئی دن تک جاری رہ سکتا ہے. پاکستان تحریک انصاف کی کیپیسٹی ہے بھی, ماضی میں دکھا بھی چکے ہیں, اور کسی پارٹی کی کیپیسٹی نہیں ہے, یہ بھی سب کو معلوم ہے کہ دھرنے بھی کریں اور لانگ مارچ بھی کریں, اور تب تک کریں جب تک میکسیمم کیپیسٹی میں وہ کر سکتے ہیں, اور کوئی پارٹی ایسے نہیں کر سکتی. تو پھر یہ تو کوئی نہیں کہہ سکتا کہ وہ نہیں کریں گے تو وہ صحیح, اگر ان کو موقع جو ہے وہ دیا گیا اور اگر وہ یہاں تک ان کو لایا گیا. تو عمران خان صاحب اس وقت تیار ہیں. مجھے ایسے لگتا ہے کہ ایک دفعہ پھر سے ہم ادھر ہی 2014 والے معاملات پہ جا رہے ہیں, لیکن تب تو 126 دن لگ گئے تھے. مجھے لگتا ہے کہ اس وقت جو ادارے ہیں یا جو سیاسی پارٹیز ہیں ان سب کو ایک دفعہ مل بیٹھ کے یہ ڈیسائیڈ کرنا چاہیے کہ کیا پاکستان دوبارہ اس نہج پہ جائے گا, کیا دوبارہ دھرنے اور معاملات معیشت کو خراب, اور معیشت کا جو افیکٹ ہوتا ہے, اوبیسلی دھرنوں سے معاملات ہوتے ہیں. آپ کی پولیٹیکل ایکٹیویٹیز جب اس طرح اس حد تک چلی جائیں گی تو پھر آپ کا بزنس بھی افیکٹ ہوگا, آپ کے دیگر معاملات بھی افیکٹ ہوں گے, انٹرنیشنل پریشر بھی آئے گا, پالیٹکس بھی افیکٹ ہوگی. تو پھر ایک ہی حل ہے, وہ ہے جی صاف شفاف الیکشن. ادارے جو کہ کلیم کرتے ہیں نیوٹرل, وہ نیوٹرل رہیں اور وہ الیکشن ہونے دیں, اور اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی گراؤنڈ میں جائے, ریلیز میں جائے, الیکشن کیمپینز کرے, اور پھر الیکشن کا رزلٹ جو بھی آئے اس کو سب ایکسیپٹ کریں. جو بھی پارٹی اپنی گورنمنٹ بناتی ہے یا جو سیکنڈ تھرڈ پہ آتی ہے اس کو ایکسیپٹ کرے. یہ ہونا چاہیے, کیونکہ جب یہ ہو بھی رہا تھا تحریک عدم اعتماد, تب یہ کہا گیا تھا 3 سے 4 مہینے کے لیے گورنمنٹ آئے گی, لیکن اوبیسلی جب گورنمنٹ آئی تو پھر تھوڑا سا ارادے بدل جاتے, پھر معاملات بدل جاتے ہیں, مائنڈ بدل جاتے ہیں. تو یہی ہوا ہے کہ اب منسٹریز مل گئی ہیں تو اب دل کر رہا ہے کہ ذرا 1 سال اس کو ایکسٹینڈ کر لیا جائے, لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے آئیڈلی, کیونکہ 3 سے 4 مہینے کے اندر الیکشن ہو جاتے ہیں تو پھر اس سے کیا ہوگا کہ پولیٹیکلی جو اس وقت کرائسس ہے پاکستان اس سے بچ سکتا ہے, مزید معاملات خراب ہونے سے بچ سکتا ہے. تو میں یہ امید کرتا ہوں کہ جو ادارے ہیں, جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں, جو ڈیسیژن میکرز ہیں, وہ اس حد تک نہ لے کے جائیں ملک کو کہ جہاں پر پھر سے ایک پولیٹیکل کرائسس آ جائے اور ملک ایک دفعہ پھر کرائسس کی طرف چلا جائے. اس کا حل ایک ہی ہے, اور وہ حل یہ ہے کہ الیکشنز کروائے جائیں فوری طور پر. میرے خیال میں اکتوبر, نومبر یا جو بھی کوئی ڈیٹ دی جاتی ہے وہ دی جائے, اور اس کے بعد الیکشنز کیمپین ہو اور اس کا رزلٹ نکلے تو پھر پولیٹیکل اسٹیبلٹی کی طرف پاکستان جائے ایک نئی گورنمنٹ کے ساتھ. میرے خیال میں یہ فوری طور پر ہو جانا چاہیے, اس سے پہلے کہ پاکستان مزید کرائسس کی طرف جائے.
انشاءاللہ پھر ملیں گے. اپنا خیال رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.